شين على روبان هانيس ما موجود دوغتو موهيو جلت شر ما يوا مشارت هوا مشار تو مائی زندگی ہے او جیل شے دنیا تے مجا تو مائی روشنی ہے او جیل موتی حاجت یار مٹے زرت گانو شک پھٹے کھلے تو بس تو سن مائی خوشی ہے او جیل موتی حاجت یار مٹے زرت گانو شک پھٹے کھلے تو بس تو سن مائی خوشی ہے ٹک ٹک میا شو نظر گدا جی گے اس گئے لو لو ہگار رو فون رگدا جی گے ٹک ٹک میا شو نظر گدا جی گے اس گئے لو لو ہگار رو فون رگدا جی گے حالا مٹ مفت مگو نگارا نس میں کھینر امید بینی عش میں وطن جناشی گے حالا مٹ مفت مگو نگارا نس میں کھینر کھانے سے او رات ہے نن نظر اٹنے وائن تھے بایا کہ وارے ٹک ٹک ہی او پھایا لیل بھائی سچا گا تھا یارو مانی تجا فت بھی گا سمیشا فیرت گا سوال تجا سچا ہے سچا گا تھا یارو مانی تجا فت بھی گا سمیشا فیرت گا سوال تجا ایک تو مٹ دے ایک تو مامر ہے اللہ عمر کے دوشے منی تھن سومے گا ساتھی تجا ایک تو مٹ دے ایک تو مامر ہے اللہ عمر کے دوشے منی تھن ساتھے تجا
نازور یار تمی پسند ہے تسے یا تو مسامٹ یا کون رو فالت ہے تسے ہائے مائی ماں نازور یار تمی پسند ہے تسے یا تو مسامٹ یا کون رو فالت ہے تسے اگر رش جو یار تھے پتنگ واموس یا تو سمتے مادا جر یا شپٹ لنگ تھے تسے اگر رش جو یار تھے پتنگ واموس یا تو سمتے مادا جر یا شپٹ لنگ تھے تسے ایک آلو بنایا اسمائی تو جو ہودا جن سے بدا میں سر رویں جا گی زالے منے ہنے